ফখর কোন মাতা কে রহমতে দো জাহান কে ফখর কোন মাতা রহমতে দো জাহান সৈয়দুল আম্বিয়া آپ کے حوالے ہو جائیں گے میں اشعار کے ساتھ دعوت دیتا ہوں مرتبے ان کے قیامت میں نرالے ہوں گے مرتبے ان کے قیامت میں نرالے ہوں گے میرے سرکار کے جو چاہنے والے ہوں گے یہ اشعار کے ساتھ محمد یعقوب صلی اللہ علیہ وسلم ایوب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے نرہر گوڑا تشریف لائے اور نعتیہ اشعار سے چند منٹ جو ہے نعتیہ اشعار چند شعر پڑھ کے اپنی جگہ سنبھال لیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام اے دوستو ایک مردہ درود پاک حدیث پیش کیجیے اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد وبارک وسلم لا الہ الا اللہ لا ذکر شفا ہے ذکر دوا نجات ملتی ہے اس کو یقیناً کرے جو قلب سا ذکر سبل بنی عمل کوئی ہے فرمان رسول اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله بيار محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آپ کے صدقے لے آقا سارے جہاں کو دین ملا آپ کے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سمت نبی فرمان ہوا فضل رحمان ہوا موٹی سے پاتھر بولا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اپنا بہن سے بولا عمر اے تو بتا کیا کرتی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی اپنے بہن سے بال عمروں اے تو بتا
चुपके चुपके करते थे बहुत खुश सुभान अल्लाह। जब कुरान पढ़ा कलाम पाक खुदा जब कुरान पढ़ा सुन के कलाम पाक खुदा दिल उमर का बोल उठा इलाहा इल्लल्लाह सरवर दी का प्यारा है ओ जब लाने हबशी है सरवर दी का प्यारा है दुनिया के आशिक की आंखों का ओ तारा है दुनिया के आशिक की आंखों का ओ तारा है ओ जब लाने हबशी कितने उस सीने पर रखा पातरूस मुँह बे कितने उस पर सीने पर रखा पातरू फिर भी लब पर जारी था ला इलाहा इल्लल्लाह।